الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کا ایک مشہور واقعہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک رات کھانے کے بعد زوجہ محترمہ سے میٹھے چیز کی فرمائش کی تو زوجہ نے کہا بیت المال کے راشن میں میٹھا چیز نہیں آتا ہفتے بعد گھر کے دسترخوان پر حلوہ دیکھ کر گھر والی سے پوچھا حلوہ کہاں سے آیا زوجہ محترمہ نے کہا جس دن آپ میٹھے چیز کی فرمائش کی تو میں نے اس دن سے راشن میں ملنے والے آٹے سے روزانہ ایک مٹھی آٹا الگ کرنا شروع کیا اور آج بازار سے کھجور کا شیرہ منگوا کر آپ کے لیے حلوہ تیار کیا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اگلے روز بیت المال کے انچارج سے کہا کہ میرے گھر بھیجنے والے راشن میں آٹا ایک مٹھی کم کر دو کیونکہ یہ ضرورت سے زیادہ ہے جزاک اللہ